खबरें चलेंगी लगातार मगर तेज तेज, हर इशू पर नजर मगर दूसरे जाविये से। मैं हूं सलमान क्यानी और आप देख रहे हैं पाकिस्तान नामा। यहां बात होगी पाकिस्तान के आवाम की। हम पहुंचाएंगे आपकी आवाज इक़्तिदार के ऐवानों तक। समाज के मसाइल पर बात होगी, अदालतों की खबर भी आपको देंगे। जुर्म कहानी सुनाएंगे, शहर शहर गांव गांव का अहवाल भी आपको बताएंगे। खेल के मैदान में क्या कुछ हो रहा है, मौसम का हाल बताने वाले क्या कहते हैं, नाजरीन ये भी आपको बताएंगे। बात करेंगे बड़ी खबरों की। आलम इस्लाम की पहली खातून वजीर आजम बेनजीर भुट्टो की 16वीं बरसी। मुल्क भर में कागजात नामजदगी की तीसरे रोज भी जांच पड़ताल। बिलावल भुट्टो, मरियम नवाज और बानी पीटीआई के कागजात पर एतराज। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इनकिलाब के बाद ऑनलाइन हिरासगी के वाकयात में इजाफा होने लगा। और नाजरीन बढ़ते हैं आगे और सबसे पहले बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट की। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का तफसीली फैसला जारी। 22 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने तहरीर किया। फैसले में कहा गया है कि पार्लियामेंट सुप्रीम कोर्ट के रेगुलेट करने का इख्तियार रखती है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं इस्लामाबाद से हमारे रिपोर्टर सईद बलोच से। सईद बलोच, ये आपको बताते चलें कि ये तमाम तर सूरत हाल जो कि हमने सईद बलोच से जानी थी, लेकिन एक दफा फिर से बताते चलें कि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का तफसीली फैसला जारी कर दिया गया है। 22 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने तहरीर किया। फैसले में कहा गया है कि पार्लियामेंट सुप्रीम कोर्ट को रेगुलेट करने का इख्तियार रखता है। तो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का तफसीली फैसला जारी कर दिया गया है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से। यह फैसला चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने तहरीर किया। फैसले में कहा गया है कि पार्लियामेंट सुप्रीम कोर्ट को रेगुलेट करने का इख्तियार रखता है। 22 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने तहरीर किया। पार्लियामेंट सुप्रीम कोर्ट को रेगुलेट करने का इख्तियार रखता है, इस फैसले में तहरीर किया गया है। 22 सफ़ात पर मुश्तमिल यह फैसला चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने तहरीर किया। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का तफसीली फैसला जारी कर दिया गया है। इसी हवाले से तफसीलात जानेंगे हमारे नुमाइंदे सईद बलोच से। सईद बलोच, बताइएगा 22 सफ़ात पर मुश्तमिल ये फैसला जारी कर दिया गया है, क्या अहम निकात हैं इस तफसीली फैसले के? जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के खिलाफ जो दरखास्तें दायर की गई थी उन पर अब तफसीली फैसला जारी कर दिया गया है। ये 22 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की जानिब से तहरीर किया गया है और इस फैसले में अदालत उज़्मा की जानिब से ये करार दिया गया है कि पार्लियामेंट सुप्रीम कोर्ट को रेगुलेट करने का इख्तियार रखती है। कानून को पढ़ने से अंदाजा होता है कि इसमें कुछ भी गैर आईनी नहीं है। इस कानून के खिलाफ दरखास्तों का फैसला पहली समाअत पर ही हो जाना चाहिए था, लेकिन 8 रुकनी बेंच ने पहली समाअत पर हुक्म इम्तना जारी किया जब कानून अभी बिल की शक्ल में था। इसके अलावा अदालती फैसले में कहा गया है कि वकला की जानिब से घंटों इस नुक्ते पर बहस की गई कि अदलिया की आज़ादी खतरे में पड़ गई है। वकला की जानिब से कहा गया कि चीफ जस्टिस का ओहदा बतौर मास्टर ऑफ रोस्टर गैर मुतलका हो जाएगा। अदालती फैसले में कहा गया है कि आइन सुप्रीम कोर्ट या चीफ जस्टिस पाकिस्तान को लामहदूद इख्तियारात नहीं देता। आइन के तहत सुप्रीम कोर्ट को 7 इख्तियारात दिए गए हैं। शफाफ ट्रायल के असूल के तहत अदालतें आइन और कानून के मुताबिक फैसला करने की पाबंद हैं। हर जज अपने हल्फ के तहत कानून के मुताबिक फैसला करने का पाबंद है। सुप्रीम कोर्ट ने फैसले में मजीद कहा है कि सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस पाकिस्तान और दीगर जजेस पर मुश्तमिल है। आइन चीफ जस्टिस पाकिस्तान को यकतरफा तौर पर मुकदमात के फैसले करने का इख्तियार नहीं देता। चीफ जस्टिस पाकिस्तान अपनी दानिश आइन का मुतबादिल करार नहीं दे सकते, ना ही चीफ जस्टिस पाकिस्तान अपनी राय सुप्रीम कोर्ट के दीगर जजेस पर थोप सकते हैं। आइन और कानून में मास्टर ऑफ रोस्टर की कोई इस्तिलाह इस्तेमाल नहीं की गई। इसके अलावा फैसले में यह भी कहा गया है कि कानून साजी करना पार्लियामान का इख्तियार है। इदारों के दरमियान बाहमी एहतराम आईनी तकाजे हैं। बाहमी एहतराम का तकाजा है कि सुप्रीम कोर्ट पार्लियामान के राय को अपनी राय से तब्दील ना करे। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट आइन और अदलिया की आज़ादी के मुनाफी नहीं है। इसके अलावा अदालती फैसले में यह भी कहा गया है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट से अदलिया में शफाफियत और इंसाफ तक रसाई में मदद मिलेगी। चीफ जस्टिस और 2 सीनियर जजेस पर मुश्तमिल कमेटी से अदलिया ज्यादा बाइख्तियार होगी।
اس کے علاوہ سپریم کورٹ کا اپنے فیصلے میں یہ بھی کہنا ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت آرٹیکل 184(3) کے مقدمات میں اپیل کا حق دیا گیا. اپیل کے خلاف فیصلے کے خلاف اپیل کا حق دنیا بھر کے قوانین کے ساتھ شرعی تقاضا بھی ہے. جمہوریت کی بنیاد پر قائم آئین میں ماسٹر کا لفظ تصحیح کا آمیز ہے. ماسٹر کا لفظ غلامی کی سوچ کی عکاسی کرتا ہے جو آئین اور شرعی اصولوں کے خلاف ہے. آئین اور شرعی اصولوں کے خلاف ہے. بہت شکریہ سعید بلوچ، آپ نے اس حوالے سے اپڈیٹ کیا. اور ناظرین، ملک بھر میں عام انتخابات کے لیے گہما گہمی عروج پر پہنچ گئی ہے. ریٹرننگ افسروں کی جانب سے امیدواروں کے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال بھی جاری ہے، جوڑ توڑ کی سیاست بھی جاری ہے. انتخابات میں امیدواروں کو اپنی جانب راغب کرنے کے لیے سیاسی جماعتوں کی جانب سے انتخابی منشور کا اعلان بھی کیا جاتا ہے. تاہم اب تک جماعت اسلامی ہی اپنے منشور کا اعلان کر سکی ہے، جبکہ پیپلز پارٹی کے انتخابی منشور کا اعلان چیئرمین بلاول بھٹو زرداری آج گڑی خدا بخش میں کریں گے. پیپلز پارٹی کی انتخابی مہم کا باقاعدہ اعلان بھی کیا جائے گا. دیگر جماعتوں کی جانب سے تاحال منشور کا اعلان نہیں کیا جا سکا ہے. تو آپ کو بتاتے چلیں کہ اس وقت جب انتخابات سر کے اوپر ہیں، لیکن جو مختلف پارٹیاں ہیں ان کی جانب سے اپنے منشور کا اعلان نہیں کیا گیا ہے، اور ابھی تک صرف جماعت اسلامی ایک ایسی جماعت ہے کہ جس نے اپنے منشور کا اعلان کیا ہے. پیپلز پارٹی کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو پیپلز پارٹی آج اپنے گڑی خدا بخش کے جلسے میں منشور کا اعلان کرے گی، اور اسی حوالے سے مزید بات کریں گے ہماری نمائندہ آمنہ جنجوعہ سے. جی آمنہ، بتائیے گا اس وقت کی جو صورتحال نظر آتی ہے، اور اس تمام صورتحال میں بہت سی جو پارٹیز ہیں ان کی جانب سے اپنے منشور کا اعلان نہیں کیا گیا تھا. آپ یہ بتائیے گا کہ کون کون سی ایسی پارٹیز ہیں کہ جن کی جانب سے منشور کا اعلان ابھی تک نہیں کیا گیا ہے؟ جی دیکھیں، جیسے آپ نے بتایا کہ جماعت اسلامی کے علاوہ دیگر جو جماعتیں ہیں انہوں نے اپنی جو منشور ہے اس کا اعلان نہیں کیا. تو پیپلز پارٹی کی اگر بات کریں تو پیپلز پارٹی نے اپنے منشور کو حتمی شکل دے دی ہے. منشور تیار ہو چکا ہے، لیکن انتظار اس کا تھا کہ آج جو ہے وہ محترمہ شہید بینظیر بھٹو جو ہیں ان کی برسی ہے جو گڑی خدا بخش میں آج جو ہے وہ ایک بڑا جلسہ کرنے جا رہی ہے پیپلز پارٹی. وہاں پر چیئرمین بلاول بھٹو جو ہیں آج خطاب بھی کریں گے. تمام جو بڑے قائدین ہیں، رہنما ہیں پیپلز پارٹی کے، وہ اس جلسے میں ہوں گے، اور وہیں پر بلاول بھٹو زرداری جو ہیں وہ اس منشور کا اعلان کریں گے. ان کے منشور میں جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے منشور میں ذرائع کے مطابق جو مہنگائی کو کم کرنا، اس کے علاوہ جو سرکاری ملازمین ہیں ان کی تنخواہوں میں اضافہ، یہ بھی شامل کیا گیا ہے. اس کے علاوہ ایک نعرہ جو ہے وہ لگایا جائے گا، بلاول آئے گا اور جو ہے مہنگائی کو کم کیا جائے گا، بلاول آئے گا اور روزگار لائے گا، یہ نعرہ بھی لگایا جائے گا. اس کے علاوہ آج جو ہے وہ پیپلز پارٹی نے جو ان کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی ہے اس کا ہنگامی اجلاس بھی آج طلب کر لیا ہے، کیونکہ جو میجورٹی ہے پیپلز پارٹی کی قیادت جو ہے وہ وہاں موجود ہوگی. اس کے علاوہ ڈیفرنٹ جو رہنما ہے پیپلز پارٹی کے وہ بھی آج لاڑکانہ میں موجود ہوں گے. اس کے علاوہ جو رہنما پیپلز پارٹی کے اپنے اپنے علاقوں میں ہیں وہ بھی آج ویڈیو لنک سے اس اجلاس کو جو ہے وہ جوائن کریں گے. وہاں پر اہم فیصلے ہوں گے، کیونکہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس کے ساتھ ہی آج انتخابی مہم کا بھی اعلان کرے گی. ذرائع کے مطابق جو ہے وہ بلاول بھٹو جو ہیں سب سے پہلے بلوچستان جائیں گے، پھر کے پی کے، اور اس کے علاوہ پھر اس کے بعد جو وہ پنجاب کا رخ کریں گے اور وہاں انتخابی مہم جو ہے وہ اپنی جاری رکھیں گے. آج وہ اس اجلاس میں اہم فیصلے کیے جائیں گے، کیونکہ جو پیپلز پارٹی ہے وہ پنجاب میں اس کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے. کوئی ایسی بڑی شمولیت بھی نہیں ہوئی جس کی وجہ سے پنجاب کو خاص طور پر جو ہے وہ اس پہ بات کی جائے گی. اس کے علاوہ اس اجلاس میں انتخابی مہم کے حوالے سے بھی اہم فیصلے کیے جائیں گے. جو رہنما ہیں پیپلز پارٹی کے ان کو ٹاسک سونپے جائیں گے. اس کے علاوہ یہ بھی آج اس اجلاس میں جو ہے وہ فائنل کیا جائے گا کہ پیپلز پارٹی کون سی جماعت کے ساتھ اپنا انتخابات میں اتحاد کرنے جا رہی ہے، اور سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے بھی اہم فیصلے کیے جائیں گے. جی اچھا ٹھیک ہے آمنہ، ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. آگے بڑھتے ایک اور اہم خبر شامل کریں گے. سرگودا میں پنجاب اسمبلی کے حلقہ PPSC میں مریم نواز کے خلاف دائر اعتراضات پر سماعت مکمل. ریٹرننگ آفیسر انم بابر نے دلائل سننے کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا. فیصلہ کچھ دیر میں سنایا جائے گا. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندے عمران گورایا سے. جی عمران گورایا، کیا بتائیں گے اس حوالے سے؟ جی بالکل، مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر مریم نواز کے کاغذات پر حلقہ PPSC میں ریٹرننگ آفیسر کے پاس اعتراضات داخل کروا دیے گئے. 2 مقامی وکلا علی حسن شاہ اور مار طاہر کی طرف سے
دائر کردہ اعتراضات میں موقف اختیار کیا گیا کہ مریم نواز شریف کے کاغذات مسترد کیے جائیں، کیونکہ درخواست گزار کے مطابق کاغذات نامزدگی میں مریم نواز کے اصلی دستخط نہیں ہیں۔ مریم نواز سزا یافتہ ہیں اور انہوں نے اپنے اثاثے بھی کاغذات میں ڈکلیئر نہیں کیے۔ بہت شکریہ، آپ نے تفصیلات سے آگاہ کیا۔ خبروں کا سلسلہ یوں ہی جاری رہے گا، لیکن ایک مختصر سے بریک کے بعد